السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں دوستو؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج آپ کو ٹماٹر کے بارے میں مفید معلومات دیں گے۔ ٹماٹر کھانے کے حیرت انگیز فائدے ہیں۔ آج آپ کو ٹماٹر کے وہ فائدے بتائیں گے جو شاید آپ پہلے نہیں جانتے، مگر اس سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ ٹماٹر کھانے سے ہمارے جسم میں بلڈ سرکولیشن پہلے سے زیادہ بہتر ہوتی ہے۔ ٹماٹر میں بے شمار اینٹی آکسیڈنٹ موجود ہوتے ہیں، جن میں لائکوپین اور بیٹا کیروٹین سر فہرست ہیں۔ یہ اینٹی آکسیڈنٹ ہمارے جسم میں آکسیڈیٹو سٹریس کو کم کرنے میں مدد دیتے ہیں، جس سے بلڈ سرکولیشن تیز ہوتی ہے اور خون میں کلاٹ ہونے کے امکانات کم ہوتے ہیں۔ کوشش کریں آپ ٹماٹر پکا کر کھائیں، کیونکہ ٹماٹر پکانے سے اینٹی آکسیڈنٹ کی بائیو اویلیبلٹی پہلے سے زیادہ تیز ہو جاتی ہے، جس سے آپ کو زیادہ اچھے رزلٹ مل سکتے ہیں اور بلڈ سرکولیشن پہلے سے زیادہ بہتر ہو سکتی ہے۔ اگر ہمارے جسم میں بلڈ سرکولیشن ٹھیک رہے گی تو آکسیجن کی سپلائی ٹھیک رہے گی، جس سے ہمارا دل صحیح سے پمپ کرے گا اور ہم دل کی خطرناک بیماریوں سے بچ سکتے ہیں، جیسے بلڈ پریشر، دل کا دورہ، فالج وغیرہ۔ اس لیے کوشش کریں کہ آپ ٹماٹر کا استعمال ضرور کریں اور دل کی خطرناک بیماریوں سے محفوظ رہیں۔ ٹماٹر میں اینٹی ایجنگ پراپرٹیز موجود ہوتی ہیں، یعنی ٹماٹر کھانے سے آپ پہلے سے زیادہ جوان دکھائی دیں گے۔ ٹماٹر میں وائٹامن سی اچھی مقدار میں موجود ہوتا ہے، جس سے ہمارے جسم میں کولاجن کی مقدار پہلے سے زیادہ بہتر ہوتی ہے۔ کولاجن ایک خاص پروٹین ہوتا ہے جو جلد میں لچک پیدا کرتا ہے، جس سے جلد پہلے سے زیادہ جوان دکھائی دیتی ہے۔ ٹماٹر میں ایک خاص اینٹی آکسیڈنٹ جسے لائکوپین کہتے ہیں، جو جلد پر پڑنے والی خطرناک شعاؤں کو روکتی ہے، جس سے جلد محفوظ رہتی ہے اور جلد پہلے سے زیادہ تر و تازہ دکھائی دیتی ہے۔ ٹماٹر ہماری ڈینٹل ہیلتھ کے لیے بہت مفید ہے۔ ٹماٹر کھانے سے دانتوں کا اور مسوڑوں کا درد ختم ہو سکتا ہے۔ ٹماٹر میں ایک خاص اینٹی آکسیڈنٹ جسے لائکوپین کہتے ہیں، اس میں اینٹی انفلامیٹری پراپرٹی موجود ہوتی ہے جو درد کی کیفیت کو کم کر سکتی ہے۔ ٹماٹر میں موجود قدرتی ایسڈ دانتوں میں موجود ہارمفل بیکٹیریا کو ختم کرتا ہے، جس سے دانت اور مسوڑے پہلے سے زیادہ بہتر رہ سکتے ہیں۔ کچے ٹماٹر کھانے سے آپ کی مسکراہٹ پہلے سے زیادہ خوبصورت ہو سکتی ہے، اس لیے ڈینٹل ہیلتھ کے لیے آپ ٹماٹر ضرور استعمال کریں۔ ٹماٹر کھانے سے ہماری گٹ ہیلتھ پہلے سے زیادہ بہتر ہو سکتی ہے۔ ٹماٹر ہماری گٹ ہیلتھ کے لیے بہت مفید ہے۔ ٹماٹر قدرتی پری بیوٹک کے طور پر استعمال ہوتا ہے، جو ہماری گٹ میں موجود بیکٹیریا کو اچھی طرح سے فیڈ کرتا ہے، جس سے ڈائجسٹو سسٹم پہلے سے زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ کچے ٹماٹر کھانے سے گٹ میں انزائمز اور پری بیوٹک کی مقدار پہلے سے زیادہ ٹھیک رہتی ہے، جس سے ہاضمے میں مدد ملتی ہے۔ ٹماٹر ہماری جلد اور ہماری بالوں کے لیے بہت مفید ہے۔ ٹماٹر میں پانی کی اچھی مقدار موجود ہوتی ہے، جو ہماری جلد کو ٹھیک سے ہائیڈریٹ رکھتی ہے، ڈی ہائیڈریشن سے بچاتی ہے۔ ٹماٹر میں وائٹمن اے اور وائٹمن سی کی اچھی مقدار موجود ہوتی ہے، جس سے جلد پہلے سے زیادہ تر و تازہ دکھائی دے گی۔ ٹماٹر میں پانی کی اچھی مقدار موجود ہوتی ہے، اس لیے ٹماٹر ضرور کھائیں اور اپنے آپ کو ہائیڈریٹ رکھیں اور ڈی ہائیڈریشن سے بچیں۔ اگر آپ ٹماٹر پکا کر کھائیں گے تو اس سے آپ کو نیوٹرینٹس زیادہ اچھی تعداد میں مل سکتے ہیں۔ آپ ٹماٹر کو سلاد بنا کر کھا سکتے ہیں، آپ ٹماٹر کا کیچپ بنا کے کھا سکتے ہیں، یا ٹماٹر کو دیگر پکوان میں ڈال کر کھا سکتے ہیں۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے۔ اگر پسند آئی ہے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔